Vice Chancellor Sahiba, Jamia Karachi, Registrars Sahib, Digar Asatizah Ikram, میں آپ سے ایک التماس کرتا ہوں کہ میں جامعہ کراچی کا ملازم ہوں جو کہ بیمار تھا، مجھے مرغی کی بیماری تھی، میں نے ایپیلپسی سینٹر جناح ہاسپٹل میں جو کہ مرغی کا علاج کرتے ہیں وہاں سے علاج کروایا، 12-13 سال سے میری نوکری کرنی بہت مشکل ہو گئی تھی اس شدید بیماری کی وجہ سے، اب میں بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں اور بہت اچھے طریقے سے اپنے فرائض انجام دے رہا ہوں، اپنی سروس چل رہی ہے بہترین، ٹھیک ٹھاک ہوں، تو آپ سے التماس ہے کہ آپ ایسے اداروں کو صدقہ خیرات زکوٰۃ فطرانہ جو بھی ہو سکے آپ ایسے اداروں کو دیں تاکہ مریضوں کا علاج ہو سکے، کیونکہ دوائیاں بہت مہنگی ہیں، آج کل آپ کو پتہ ہے کہ اس جدید دور میں سب سے زیادہ اگر توجہ دی جا رہی ہے تو میڈیکل پر دی جا رہی ہے، تو زیادہ ایسی شدید اور خطرناک بیماری کے لیے آپ بھی جو حصہ ڈالنا چاہتے ہیں آپ کا بہت بہت شکریہ ہوگا، جو بھی صدقہ خیرات زکوٰۃ فطرانہ ہو سکے